بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم محترم سامعین اور عزیز طلب کرام امید کرتا ہوں کہ آپ تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے آج کا ہمارا سبق نمبر بائیس ہے جس میں ہم شاعر عمر بن معدی قریب عظبیدیوں کو پڑھیں گے اور ان کے اشعار کو سمجھیں گے یہ شاعر مخضرمی مشہور صحابی ہیں یہ شاعر کون ہیں مخضرمی ہیں یعنی ان کو جاہلیت بھی ملی اور اسلام بھی ملا مشہور صحابی ہیں ان کے اشعار کا پس منظر یہ ہے کہ بنو جرم نے بنو حارس حارث کا ایک آدمی قتل کیا بنو جرم نے بنو حارس حارث کا ایک آدمی قتل کیا تو بنو حارث اپنے ساتھ بنو نہت کو ملا کر قصاص لینے آئے جنگ شروع ہوئی چونکہ بنو جرم کے ساتھ شاعر کے قبیلے بنو زبید کا معاہدہ تھا اس لیے میدان جنگ میں ایک طرف بنو حارث اور بنو و نہت تھے دوسری جانب بنو جرم اور بنو زبید تھے لیکن جنگ شروع ہوتے ہی بنو جرم باگ کرے ہوئے کیونکہ مقابل فریق میں بنو نہت سے ان کا رشتہ تھا اور معاہدہ بھی تھا تو انہوں نے مناسب نہ سمجھا کہ وہ جنگ کریں ان سے کیونکہ وہ معاہدہ ٹوٹ جائے گا اور پھر وہ دشمنی میں بدل جائے گا اس لیے تو شاعر کا جو قبیلہ ہے بنو زبید شکست کھا گیا کیونکہ وہ میدان میں اکیلے رہ گئے بنو جرم تو باغ چلے چلے گئے معاہدے کی وجہ سے تو بنو زبید وہ شکست کھا گیا اور وہ بھی باغ کھڑا ہوا تو شاعر مذکور تنہا میدان جنگ میں رہ گیا اس جنگ کے حالات کو بیان کر کے شاعر کیا کہتے ہیں آئیے پڑھتے ہیں وقال عمر بن معدی کرب ازبید ولما رأيت الخيل زورا كأنها جداول زرع ارسلت فاستبطرت فجاشت الي النفس اول مرة فردت على مكروهها فاستقرت. علام تقول الرمح يثقل عاتقي، علام تقول الرمح يثقل عاتقي إذا أنا لم أطعن إذا الخيل كرتي لحى الله جرما كلما ذر شارق وجوه كلاب هارشت فازبأرتي فلم تغن جرم نهدها إذ ولكن جرما في اللقاء ابذعرتي ظللت كأني للرماح درية أقاتل عن أبناء جرم وفرتي فلو أن قومي أنطقتني رماحهم نفقت ولكن کنرما اجرتي ترجمہ کرتے ہیں ولما رايت الخيل اور جب میں نے گھوڑوں کو دیکھا زورا لوٹتے ہوئے کا گویا کے گھوڑے جدا ولو و کھیتی کی نالیاں کھیتی میں جب ہم پانی دیتے ہیں تو اس کے لیے ہم نالیاں بناتے ہیں جس میں پانی گزر رہا ہو تو کہتے ہیں کہ ان الخیل جداولو وہ نالیوں کی طرح ہیں زرعن کھیتوں کی نالیاں اور سیلت کہ ان کو چھوڑ دیا ہے پھس تب فس اے امتدتی گویا کہ ہم نے نالیوں کو نالیوں میں پانی بہایا تو وہ دائیں بائیں ہر طرف سے پانی جا رہا ہے اسی طرح سے ہمیں گھوڑے نظر آ رہے تھے سمجھ میں آئی بات گویا وہ کھیتی کی نالیاں ہیں جن میں پانی چھوڑا گیا ہو اور وہ نالے دور دور تک پھیلے ہوئے ہوں تو گوڑے کی یہ حالت تھی اضطرابی حالت مسترب تھے بے چین تھے لڑکھڑا رہے تھے باغ رہے تھے یہاں وہاں آگے کہتے ہیں فجاشت الیہ النفس اول مرت تو کیا ہوا پہلی مرتبہ میرا نفس گھبرا گیا جاشت جاشا فضا خافا گھبرا گیا فجاش الی النفس میرا نفس گھبرایا اول مرتن پہلی مرتبہ فردت اس کے بعد اس کو لوٹایا گیا کس نے لوٹایا میں نے خود لوٹایا میرے نفس کو میں نے ملامت کیا میں نے مخاطب کیا فردت فردت النفس اعلی مکروہها ای اے ما لا تحب النفس نفس لڑائی کو موت کو پسند نہیں کرتی لیکن یہ اس کے لیے ایک ناپسندیدہ چیز ہے مکروح تو میں نے اس کو لوٹایا اپنے مکروح چیز کی طرف فستا قرتی اس کے بعد اس نے قرار پکڑا یہ مراد ہے تو کہتے کہ ناپسندیدگی کی طرف میں نے اس کو لوٹایا جنگ کی طرف سو وہ جم گیا تقول الرمح یثقل عاتقی اے نفس تجھے کیا حق ہے کہ کہے کہ نیزو نے میرا کھاندہ کاندھا بھوجل کر دیا یہ کنائے ہے اچھے شہ سوار ہوں یعنی علامہ علی شی انطقول اے نفس تو کہتی ہے کہ رمح نے کہ نیزوں نے میرے کندھے کو بہت بھاری کر دیا ہے بھوجل اثقل یسقل ثقیل کر دینا شی ان ثقیل از قل رمح و ہے کہ بھائی رمح میں اٹھائے ہوئے دوڑ رہا ہوں تو اے نفس کیوں ایسے طرح سستی کی باتیں کرتی ہیں از انا لم خیلو اذا کر رہ کرتی کہا جب کہ گھوڑوں کے حملے کے وقت میں نیزہ بازی نہ کروں یہ کیسے ہو سکتا ہے آپ کیوں کہتی ہو کہ یہ بہت بوجھ ہے اذا انلم لم خیلو اذا کر رہ کرتی کہا کہ نیزوں نے میرا کاندہ بوجل کر دیا یعنی تو اپنے آپ کو بہترین شہ سوار کیوں کر کہہ سکتا ہے جبکہ گوڑوں کے حملے کے وقت میں نیزہ بازی نہ کروں اگر میں نیزہ بازی کروں تو اے نفس تو اچھا شہ سوار ہے تو اس لئے اپنے آپ کو جم کے رکھو اور ڈھٹ جاؤ باغو نہیں آگے کہتے ہیں لہ اللہ جرمن لحا یہاں پہ لکھا ہے اہل کا ہلاک کر دے اللہ کس کو جرم کو کیوں کل لما ذرہ شارقن جب بھی سورج طلوع ہوتا ہے دیکھو شمس شارق شمس اللہ جرم کو ہلاک کرے جب بھی سورج طلوع ہو یعنی روزانہ اس کو ہلاکت میں ڈال دے وجوہ قلع اب کیا ہے کہ بھائی کلاب وہ ایسے حرکتوں وہ ایسے کتوں کے چہرے ہیں وجوہ کلاب ان, ان چہروں کو جو کتوں کی طرح ہیں کلاب جمع کلب کلب کہتے ہیں کتے کو آگے کہتے ہیں ہارشت فض بررتی ہارشا کے ترجمہ ہے سخت ہونے کے ہیں یعنی ایسی وجوہ کلاب بن ہارشت ایسے چہرے کتوں کے جو سخت ہو گئے ہیں فض برتی اے استعاد القتال وہ وہ کتے جس کو آپ تھوڑا سا غصہ ہوں یا اس کو مارنے لگیں تو وہ آپ کو کاٹنے لگتا ہے آپ کی طرف لپکتا ہے آپ سے جھگڑا کرتا ہے آپ پہ حملہ کرتا ہے تو ایسے ان کے چہرے ہیں تو ان ان کو اللہ ہلاک کرے جب بھی سورج نکلے کیونکہ وہ ایسے کتوں کے چہرے ہیں کہ وہ سخت ہو چکے ہیں نرمی ان میں نہیں ہے فس بہ اور وہ جنگ کے لیے آمادہ ہو چکے ہیں اور قتال کرنا چاہتے ہیں فلم تغنی جرم نهدها دہا اصطلا فلم تغنی جرم نهدها دہا قبیلہ بنو جرم نے اپنے رشتہ دار نہد کو فائدہ نہ بخشا یعنی اغنا یغنی فائدہ پہنچانا فلم تغنی فائدہ نہیں پہنچایا جرمن جرمن فاعل ہے قبیل جرمن نہ دہا نہد سے مراد رشتہ دار جو ان کے رشتہ دار ہیں اور وہ آپ کو پتہ ہے کون تھے وہ یعنی بنو نہد جرم نے بنو نہد کو اکیلا چھوڑ دیا فلم تو ن جرم النحد اصطلا جب وہاں مقابلہ زوروں پر تھا اور آپس میں دو فریق جمع ہو گئے تھے ولاکن نہ جرمن لیکن جو جرم قبیلہ ہے مگر یہ بنو جرم جنگ من متفرق هو اور باغ ولكن جرمن في اللقاء في الحرب في الملاقات اذ بعرت اي تفرق اذ بعرت اي تفرقت تشتتت فرت ولت تو یہ سارا اس کے بنیں گے جرمن في اللقاء اذ بعرت زللت للرماح دريه ابني اپنی حالت بیان کر رہے ہیں میں نیزوں کا گویا میں باقی بچا میں باقی رہا میدان میں ذولیل تو زولی اسبہ آپ نے پڑھایا افعال ناقصہ ذولیل تو میں باقی بچا کہ انی گویا کہ میں لرر نیزوں کے لیے دریت ڈھال ہوں ٹھیک ہے میں ہدف بن گیا سارے تیر میرے اوپر برس رہے ہیں اقاتلو میں دفاع کر رہا ہوں میں قتل کر رہا ہوں ٹھیک ہے میں لڑ رہا ہوں عن ابنائی جرمن جرم کہ جو ابنا ہیں یا جو لڑکے ہیں قبیل جرم کے وہ فرتی کہتے ہیں کہ بنو جرم کی جانب سے لڑ رہا تھا اور وہ خود باغ نکلے میں وہاں بچا اور بنو جرم تو باغ گئے اب ان کے لیے میں لڑ رہا ہوں جان کو ہتیلی پہ رکھ کر فلو ان نقومی ان توقتنی کاش کہ میری قوم کے نیزے مجھے ناطق بناتے میری قوم کے جو نیزے مجھ پر برس رہے تھے اگر وہ مجھے ناطق بناتے رماعہم نتقت تو میں بھی جواب دے دیتا ولیکن الرماح اجرتی اس کا مطلب ہے کاش کہ میری قوم کے نیزے مجھے ناطق بناتے تو میں بولتا لیکن ان کے نیزوں نے میری زبان کھینچ لی یعنی لیکن باغ گئے میری قوم جب میری قوم باغ گئی تو اب خاموشی کے سوا چارہ نہیں اب میں کیا کر سکتا ہوں اب میں کیا باتیں کروں اگر میرے ساتھ میری قوم ہوتی یدم بیدن ٹھیک ہے اور میرے کندھے کے ساتھ کندھا ملاتی تو اب میرے جو نیزے تھے وہ بھی بول پڑتے میں بھی بول پڑتا میں بھی شجاعت اور بہادری کا کیا کرتا اظہار کرتا لیکن جب ان نے سستی اور اس سے کام لیا جبن سے بغیرتی سے یا سمجھ لو بزدلی سے تو مجھ میں بھی بات کرنے کی ہمت نہ رہی اجرتی اجرتنی خوفتنی فانائیگن فررتو يهاتين شعر مزيد برلته وقال سيار بن قصير الطائي فلو شهدت ام القديد طعاننا بمرعش خيل الارمني ارنتي عشية ارمي جمعهم بل بلبانه ونفسي وقد وطنتها ولا ولاحقت الاطال اسندت صفها الى صف اخرى من عدا عرتي. فلو شہدت ام القدیدی یہ ام القدید یہ شاعر کی بیوی ہے شاعر کون ہے ابن قصیر عقائی یہ کہتے ہیں کہ اگر میری زوجہ میری بیوی بھی جنگ میں آ جاتی فیان انعان طعان کو کہتے ہیں ہم نے کہا ہے کہ فعان کا جو معنی ہے نیزہ بازی یا نیزہ مارنا الطعنو اطیانوں تو اگر ہمارے نیزوں کو وہ دیکھتی اور ہمارے لڑائی میں شریک ہو جاتی بیمر عاشا جو مرعش کے مقام پر ہماری لڑائی تھی خیل الارمنی تو وہ کیا کرتی ارمنی شہ سواروں کو دیکھتی ارمنی شہ سواروں کے ساتھ ہماری جو نیزہ بازی ہوئی تھی اس میں اگر وہ حاضر ہو جاتی ارنتی تو شدت خوف سے چیخ پڑتی ارنت ارنت بیمانہ صاحت سواحت کے معنی کیا ہیں چیخنا چلانا یا سوراخت یہ دونوں معنی ہم لکھتے ہیں سوراخت و سواحت اگر ق... ام القدید حاضر ہوتی اس جنگ میں تو کیا ہوتا ہمارے نیزوں نز... کو دیکھ کر اور ہماری حالت کو دیکھ کر مراش کے مقام پر ارنتی صاحتی اشیت ارمی اس شا... یہ اس شام کی بات ہے اشیتھا اشیتھا یعنی وہ عشیہ او ضحاہ آپ نے پڑھا ہے ترجمے میں عشیہ کے وقت ارمی میں مار رہا تھا جمعہم ان کے جم گھٹے کو یا ان کے جم غفیر کو بلا بانی ہی گوڑوں کو گوڑے کے سینوں کو ٹھیک ہے یہ اس شام کی بات ہے جب میں ان کی جمعیت کو گوڑوں کے سینے اور اپنی جان سے ماز ماز رہا تھا یا مار رہا تھا مارتا تھا کنت ارمیہم ارمی ہی و نفسی گوڑے کے سینہ سامنے تھا اور میں تھا وقت وطن تو انتی اس کا مطلب ہے کہ میں نے اپنے نفس کو جنگ کے لیے مادہ کیا وطن تو ہا او وطَن تو انفس فتم انتی فنفس و اطما تو اس نے اطمینان کا اظہار کیا اور وہ جنگ کے لیے راضی ہو گئی ولاح قتِ اللہ تعالی اسنۃ اور بہت سے ملے ہوئے کھوکھ والے باریک کمر والے گھوڑے جن کی صف کو میں نے دشمنوں کی صف کے ساتھ ملا دیا تو دشمنوں کی تعداد کی کثرت کی وجہ سے ان کے رونگٹھے کڑے ہو گئے اور وہ ڈر لگے ولاء قتل اسنت و صفحہ اور میں نے پتلی دبلی جو کمر والی ہمارے گھوڑے ہیں وہ میں نے برابر کر دیے ان کی صف کے ساتھ گویا کہ ان کے ساتھ بالکل ہم مل گئے تو یہ ملے ہوئے کھوک والے باریک کمر کے گھوڑے جن کی صف کو میں نے دشمنوں کی صف سے ملا دیا تو کیا ہوا اسنت تو ای صف الاطالی پتلی کمر والے گھوڑے جو ہیں دبلی کمر والے صف اخرى دشمن کی صف سے میں نے یہ والی صف ملا دی من عدن دشمنوں عدن عادی العادی عدو دشمن کی صف سے فخش عرچی تو وہ سارے ڈر گئے ان کے بال اور رونگٹھے کھڑے ہو گئے اخشعر الجلدو خوف سے یعنی جو انسان کا بدن ہے وہ اس پہ ایک لرزہ سا تاری ہو جاتا ہے اور اس کے بال رونگٹھے کھڑے ہو جاتے ہیں تو ایسی ان کی حالت ہی اور بھاگ گئے آج کے لیے اتنا انشاءاللہ امید ہے اشعار سمجھ میں آگا ہوں گے والسلام علیکم